Praise the Lord. Hallelujah. Hello and shalom everyone. Greetings in the name of Almighty God Jesus Christ. You all are watching HBN International TV और आप सब देख रहे हैं HBN TV का प्रोग्राम मुलाहिजा फरमा रहे हैं चिरागे राह और मैं खुदा का खादिम रेवरेंड जुनैद जावेद आज एक बार फिर खुदा के जिंदा कलाम खुदा उनकी पाक हजूरी में उसकी आवाज़ लेकर आप सबके सामने हाजिर हुआ हूँ ताकि हम आपके साथ मिलकर कलाम की खूबसूरत अमीक बातों को सीखें, उससे ताजगी पाएँ, बरकत पाएँ और खुदावंद का हाथ हमारी ज़िंदगियों पर जारी हो और हम उसके हजूर से बरकत को हासिल करें, ताजगी को हासिल करें और खुदावंद का जलाल हमारी ज़िंदगियों पर ज़ाहिर हो। आए हम चंद लम्हों के लिए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं और हम दुआ करें। ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाले कादिर मुतलक वफादार आसमानी बाप, लश्करों के रब, जलाल के बादशाह, कुदरत के खुदा, कादिर मुतलक यहोवा पाक खुदा, तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला, तेरा नाम सब नामों से आला, सब नामों से बाला और कुदरत वाला है। तू जिंदा है, भला है, पाक है, गयूर है, जलाली है, तू मेहरबान है, तू अज़ली अब्दी बादशाह, खुदावंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह और लश्करों का रब है। तेरी मानिंद तू जैसा कोई नहीं। खुदा बाप मैं तेरे ज़ुर झुकता और आज ए खुदा तेरी पाक हजूरी में खुदा पाक खुदा तेरे लोगों के लिए तुझसे बरकत चाहता, तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुल जाए, तेरा जलाल तेरे लोगों की जिंदगियों पर जाहिर हो, तेरी बरकत तेरे लोगों की जिंदगियों पर ठहरे। खुदावंद तेरे लोग तेरे हजूर से ताजगी पाएँ, बरकत पाएँ, मामूरी हासिल करें और तेरी मामूरी से मामूर होकर खुदा पाक खुदा तेरे जोर में, तेरी कुर्बत में बढ़ते जाएं और हमेशा खुदा पाक खुदा तेरे यीशु नाम को इज्जत और जलाल दे। खुदा पाक खुदा बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। खुदा अपने आसमान को खोल दे, अपने जलाल को जाहिर कर। ए खुदा पाक खुदा तेरा कलाम आज बतेरी जिंदगियों के लिए बरकत का बायस बने, बतेरी जिंदगियों के लिए खुदा पाक खुदा मामूरी का बायस बने और खुदा पाक खुदा और तेरे कलाम पर ध्यान और ज्ञान करके ईमान लाकर खुदा पाक खुदा वो तेरी शुक्र गुजारी करने का बायस बन जाए। बरकत देना खुदा, तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुलता चला जाए। अपनी हजूरी के बादल को बरसा खुदा, अपने जलाल को जाहिर कर, आसमान खोलकर ए खुदा पाक खुदा अपने रहमत के मीब को बरसा खुदा पाक खुदा और अपने लोगों को ताजगी दे, ताजगी दे, बरकत दे। तेरा आसमान जो अच्छा खजाना है तेरे लोगों के लिए खुल जाए खुदा पाक खुदा और तेरे लोग तेरे हजूर से खुदा पाक खुदा मामूर होकर तेरी शुक्र गुजारी करें, तेरी तमजीद करें और तेरा यीशु नाम तेरे बच्चों की जिंदगियों में खुदावंद इज्जत और जलाल पाता रहे। बड़ी बरकत है। मैं सारा जलाल, सारी इज्जत, सारी बुजुर्गी तेरे यीशु नाम करता हूँ मसीह यीशु के पाक जलाली सुंदर गयूर जिंदा नाम में, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। तो आप सब लोग देख रहे हैं HBN TV, HBN इंटरनेशनल TV और मैं खुदा का खादिम रेवरेंड जुनैद जावेद और मैं खुदा उनके हजूर आप तमाम जिंदगियों को लाता हूं और आपके साथ मिलकर आज कलाम की खूबसूरत अमीक बातों को हम सीखेंगे। और आज चूंकि जैसे कि आप सब लोग जानते हैं लेंट सीजन का आगाज हो चुका है और आज रोज़े का पहला दिन है। गो के बाइबल मुकद्दस इन 40 रोज़ों के बारे में हमें तालीम नहीं देती और यीशु मसीह ने जो 40 दिन का फाका किया उसने हरगिज़ ये नहीं कहा कि 40 दिन की जो ये मेरी रियासत थी तुम भी ऐसे ही करो। लेकिन हम बाइबल मुकद्दस के और लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि रोज़ा बहुत अहमियत का हामिल है, रोज़ा रखना चाहिए, रोज़े की बहुत ज़रूरत है। रोज़े के बगैर हमारी ज़िंदगियाँ जो है बेमानी है, खाली है। आज राह का बुध है क्योंकि रोज़ों का इन 40 दिनों की जो रियाजत है, इन 40 दिनों की रियाजत या 40 दिन के जो रोज़े हैं इतवार निकाल के 6 हफ्तों का ये टाइम पीरियड है और इसमें से अगर 6 इतवार आप निकाल देते हैं तो 40 दिन है। अगर आप 6 इतवार बीच में ऐड करते हैं तो 46 दिन बनते हैं। तो आज मैं राह के बुध यानी ऐश वेंसडे के ताल्लुक से बात करूंगा। आइए आज इस बात पर गौर करें कि लेंट यानी रोज़ों के अयाम और राख के बुध से क्या मुराद है, दरअसल इसकी हकीकत क्या है। आज इस बात पर हम गौर करेंगे। लेंट यानी रोज़ों के अयाम एतदाल पसंदी नंबर 1, नंबर 2 खुद इनकारी और रोजे रखे जाने का वक्त है। रवायती तौर पर हम देखते हैं कि चंद डिनोमिनेशंस ने, रोमन कैथोलिक्स और कलीसियाएं, रोमन कैथोलिक कलीसियाएं और कुछ प्रोटेस्टेंट कलीसियाएं इसे मनाती हैं। इसका आगाज राख के बुध से किया जाता है, यानी रोजों के अयाम का आगाज राख के बुध से होता है। पहला रोजा
जब स्टार्ट होता है तो ये राख के बुत से ही होता है और इख्तिताम ईद क़यामतुल मसीह यानी ईस्टर के इतवार पर होता है। चौथी सदी ईस्वी में रोजों के अयाम का दौरानिया 46 दिन यानी 40 दिन इतवार गिने बगैर, यानी इतवार को निकाल दें तो 40 दिन, वगरना 40 दिन है, मुकर्रर किया गया था। और रोजों के अयाम में रोजादार रोजे रखते हैं और अपनी हर तरह की बुरी आदत, हर तरह की बुराई, हर तरह के झूठ फरेब, हर तरह के गुनाह को तर्क कर देते हैं। ये 6 हफ्ते का दौरानिया ज़ब्ते नफ्स या रियाजत का होता है। लेंट तौबा की अहमियत और जरूरत को उजागर करने के लिए रोमन कैथोलिक कलीसिया में राइज हुआ। लेंट की सादगी का मुमासिल पुराने अहदनामा के लोग हैं जिन्होंने रोजा रखा और टाट पर बैठकर, टाट ओढ़ा और राख पर बैठकर, खाक में बैठकर तौबा की। जैसे अगर आप बाइबल मुकद्दस के अंदर यूना नबी के सहीफे में देखें तो जब यूना नबी शहर नैनवा को गया और वहां पर जाके उसने बताया कि खुदा शहर नैनवा को हलाक करने को है, तबाह करने को है, तो बादशाह तक जब ये खबर पहुंची तो बादशाह ने तमाम मुल्क के अंदर तमाम लोगों से कहा कि कोई शख्स कुछ ना चखेगा और बादशाह ने अपना शाही लिबास उतार दिया। अगर दूसरे लफ्जों में देखें तो हमें अपने तकब्बुर, अपने घुमंड, अपनी इस बात को कि आप नॉलेज वाले हैं, इस बात को परे करके सादगी के अंदर आ जाएं। इन 40 दिनों के अंदर रियासत करें, ये रियासत के आयाम है। और उन्होंने इन 40 दिनों की रियासत की और क्या किया, बादशाह ने अपना शाही लिबास उतार दिया, टाट ओढ़ लिया, राख पर बैठ गया और कहा कि तमाम लोग रोजा रखें। इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें माथे पर राख से सलीब का निशान बनाया जाता है। इस बात की याद दहानी की जाती है कि यीशु के खुदा ने आदम से उसके गुनाह के बाद कहा कि तू खाक में से लेकर बना है और फिर खाक में लौट जाएगा। तो इस बात की याद दहानी है कि हम कुछ नहीं हैं, हम मट्टी हैं, हम मट्टी में मिल जाएंगे, हम खाक हैं, खाक में मिल जाएंगे। तो एक याद दहानी के तौर पर सलीब का निशान बनाया जाता। चूंकि ये ईद क़यामतुल मसीह से ऐन 40 दिन कबल यानी इतवार को गिनती मिलाए बगैर आता है, इसलिए हमेशा बुध ही को आता है, क्योंकि ईस्टर संडे, ईस्टर जो है ईद क़यामतुल मसीह इतवार को आता है। तो 40 दिन अगर देखे जाएं तो वो बुध से लेकर ईद क़यामतुल मसीह इतवार तक बुध से बनते हैं। तो फिर कभी राख का बुध, जुमेरात या राख का पीर, राख का जुमेरात, राख का पीर या राख का मंगल या राख का जुम्मा नहीं आया, राख का बुध ही आता है। और बुध से रोजों के अयाम स्टार्ट होते हैं और ईस्टर संडे तक यानी ईद क़यामतुल मसीह तक जाते हैं। गो के बाइबल मुकद्दस राख के बुध का जिक्र नहीं करती। बाइबल मुकद्दस के अंदर कोई ऐसी दलील नहीं पाई जाती, कोई ऐसी तालीम नहीं पाई जाती, लेकिन इसमें उन लोगों का तज़किरा जरूर मिलता है जिन्होंने तौबा या गम के इजहार की गर्ज से अलामती तौर पर राख और खाक का इस्तेमाल किया। हवाला जात के लिए आप देख सकते हैं दूसरा शमूएल उसका 3 बाब, दूसरा शमूएल 13वां बाब और 19वां बाब, आस्तर की किताब उसका 4था बाब और उसकी दूसरा शमूएल 13वां बाब। आइए इस हवाला जात को पढ़ ही लेते हैं। दूसरा शमूएल 13वां बाब उसकी 19वीं आयत का मुतालिया करेंगे। दूसरा शमूएल 13वां बाब 19वीं आयत, और लिखा है, और तमर ने अपने सर पर खाक डाली और अपने रंग बरंग के जोड़े को जो पहने हुए थी चाक किया और सर पर हाथ धरकर रोती हुई चली। और इसी तरह हम आस्तर की किताब देखेंगे। आस्तर 4था बाब उसकी पहली आयत, आस्तर 4था बाब पहली आयत,
اور لکھا ہے یہاں پر جب مردکی کو وہ سب جو کیا گیا تھا معلوم ہوا تو مردکی نے اپنے کپڑے پھاڑے، ٹاٹ پہنے اور سر پر راکھ ڈال کر شہر کے بیچ میں چلا گیا اور بلند اور پردرد آواز سے چلانے لگا۔ اس کے ساتھ ایک اور حوالہ ہم دیکھیں گے، جن کے پاس بائبل مقدس ہے ان حوالہ جات کو ضرور نوٹ کیجئے۔ ایوب دوسرا باب 8ویں آیت دیکھیں گے۔ ایوب دوسرا باب 8ویں آیت۔ ہم سب جانتے ہیں ایوب کی زندگی کا حال، کہ کس طرح سے ایوب کی زندگی کے اندر آزمائش آئی، اور وہ بڑی آزمائش جب اس کی زندگی میں آئی تو ایوب جو ہے وہ راکھ پر بیٹھ گیا۔ لکھا ہے دوسرے باب کی 8ویں آیت کے اندر، تب شیطان خداوند کے سامنے سے چلا گیا اور ایوب تلوے سے چاند تک دردناک پھوڑوں سے دکھ، اس کی 8ویں آیت ہے، پھوڑوں سے دکھ دیا، 8ویں آیت، اور وہ اپنے کو کھجانے کے لیے ایک ٹھیکرا لے کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ تو میرے عزیز بھائیو بہنوں، ہم نے یہ حوالہ جات دیکھیں اس بات کے لیے کہ راکھ کا یہاں پر بار بار ذکر آیا ہے۔ بادشاہ شہر نینوا کا، اس نے شاہی لباس اتار دیا، راکھ پر بیٹھ گیا۔ اسی طرح ایوب جو ہے وہ راکھ پر بیٹھ گیا۔ آستر کی کتاب میں ہم نے دیکھا مردکی نے بھی وہاں پر اپنا لباس جو ہے اتارا اور وہاں پر راکھ میں بیٹھ گیا، اور بھی حوالہ جات اگر آپ دانیل 9واں باب اس کی 30 آیت دیکھیں تو خیال کیا جاتا ہے کہ راکھ کو صلیب کی شکل میں ماتھے پر لگانے کی جدید روایت کسی شخص کو مسیح کے ساتھ مماثلت عطا کرتی ہے۔ وقت یا صدیاں گزرنے کے ساتھ ساتھ لینٹ کی رسوم نے، یہ ایک رسوم ہے، ایک رسم ہے، اس سے روحانی یا اسپرچویلٹی کا کوئی دور دور تک ذکر نہیں ہے۔ تو لینٹ کی رسوم نے ساکرامنٹ کی حیثیت اختیار کر لی۔ بہت سے رومن کیتھولک لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر وہ لینٹ میں کسی چیز کو ترک کر دیتے ہیں تو وہ خدا کی برکت کو حاصل کر سکتے ہیں، لیکن بائبل مقدس ہمیں یہ تعلیم دیتی ہے کہ خدا کے فضل کو خریدا نہیں جا سکتا۔ فضل تو دراصل راست بازی کی بخشش ہے، جیسا کہ رومیو 5واں باب اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے۔ نکالیے گا میرے ساتھ رومیو کا ختم دیکھیں گے، رومیو اس کا 5واں باب 17ویں آیت، رومیو 5واں باب 17ویں آیت، رومنز چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 17، اور یہاں پر خدا کا کلام پالوس رسول یوں فرماتا ہے، کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ کے سبب سے موت نے اس ایک کے ذریعہ سے بادشاہی کی، جو لوگ فضل اور راست بازی کی بخشش افراد سے حاصل کرتے ہیں، اور ایک شخص یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ آمین۔ تو ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ فضل تو دراصل راست بازی کی بخشش ہے، جیسا کہ رومیو 5:17 میں لکھا ہے کہ لینٹ، ہم نے پڑھی ہے آیت، لینٹ ایسا وقت نہیں ہونا چاہیے جس میں انسان اپنی قربانی سے متعلق شخصی یا خدا کی طرفداری حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ لینٹ ایسا سیزن نہیں کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم خدا کی طرف جو ہے خدا کی طرفداری حاصل کر سکیں، خدا کی شفقت حاصل کر سکیں، اس کی محبت میں اضافے کا تقاضا کر سکیں۔ خدا کی ہم سے محبت اس سے بڑھ کر نہیں ہو سکتی جتنی وہ ہم سے اب بھی کرتا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایک مسیحی کو لینٹ کی رسومات میں شرکت کرنی چاہیے؟ کیا ایک مسیحی کو لینٹ میں روزے رکھنا چاہیے؟ چونکہ بائبل مقدس میں نہ تو اس پر خاص زور دیا گیا ہے اور نہ ہی اس کی مخالفت کی گئی ہے، نہ اس پر زور دیا گیا ہے نہ مخالفت دی گئی ہے۔
جبکہ لکھا گیا کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنی کوٹری میں جا اور دروازہ بند کر اور اپنے سر پہ تیل ڈال، اپنے منہ کو دھو اور اپنے چہرے کو اداس نہ بنا، تاکہ خدا جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے وہ تجھے اجر دے گا، وہ تجھے برکت دے گا۔ سو متی حوالہ نوٹ کر لے، متی 6 باب 16ویں آیت سے 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ سو ان 40 دن کے ایام کے اندر آج ہی صبح میں فیس بک پر دیکھ رہا تھا کہ ایک ایڈ، یعنی فیس بک پر ایک پوسٹر لگا ہوا تھا، روزہ کھلوانے کی عبادت، روزہ کھلوانے کی، یعنی غیر اقوام کی طرح آج مسیحیوں کے اندر بھی دکھاوے کا روزہ آ گیا ہے، گنتی کا، نمبروں کا روزہ ہے۔ لوگ گنتی گننا شروع ہو جاتے ہیں، اتنے روزے ہو گئے، وقت کو دیکھتے ہیں بار بار کہ کتنا وقت رہ گیا، کتنی دیر رہ گئی کہ ہم نے روٹی نہیں کھائی، روٹی کھانی ہے۔ تو اگر آپ کے اندر برداشت نہیں ہے تو مت روزہ رکھیں، اگر برداشت ہے تو ضرور روزہ رکھیں۔ نمبرنگ کاؤنٹ نہ کریں کہ اتنے نمبر ہو گئے، اتنے نمبر ہو گئے۔ یہ نمبرنگ کاؤنٹ کرنے کا فیصلہ آپ نہیں کر سکتے، خدا کا اور آپ کا معاملہ ہے۔ اور مجھے وہ عجیب بھی لگا کہ روزہ کھلوانے کی عبادت، تو دکھاوا نہیں کرنا۔ اگر آپ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 53 باب 58 باب دیکھیں تو وہاں پر روزے کے بارے میں بڑی خوبصورت تعلیم یسایہ نبی وہاں پر کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنا منہ نہیں بگاڑنا، بار بار وقت نہیں دیکھنا، بلکہ منہ دھونا ہے، فریش ہونا ہے، سر پر تیل ڈالنا ہے۔ خدا اس روزے کا اجر دے گا آپ کو، انسان نہیں دے گا۔ ہاں، آپ کسی کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال، منہ دھو، تاکہ آپ ہی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہ تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ سو یسوع کا حکم کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنا منہ دھو، فریش ہو، اداس نہ ہو، مایوس نہ ہو۔ اگر آپ کو فیل ہوتا ہے ویکنس تو آپ خدا کے کلام کو پڑھیں، خدا کا کلام آپ کو تقویت دے گا، آپ ستائش کریں، آپ پرستش کریں، خدا کا کلام آپ کو زور دے گا۔ اور جب آپ کی کمزوری، جب آپ کی شازوری کمزوری میں بدل جائے، تب خدا کا پاک روح آئے گا اور آپ کے روح کے ساتھ مل کر آپ کو تقویت دے گا، زور بخشے گا۔ کہتا ہے اپنا منہ دھو، ماتھے پر راکھ ملنے سے متصادم ہے، یعنی منہ دھوئیں وہ ماتھے پر راکھ ملنے کے برابر ہے۔ ہم نے فریسی روزہ رکھ کر اپنے چہروں پر راکھ ملا کرتے تھے۔ فریسی جب روزہ رکھتے تھے تو اپنے چہروں پر کیا کرتے تھے؟ راکھ ملتے تھے، جس کی خداوند یسوع مسیح نے تنبیہ کی اور ایسا کرنے سے منع بھی کیا۔ ہم نے روحانی نظم و ضبط کو روحانی فخر نہیں بننے دینا۔ یہ ایک روحانی فخر نہیں ہے کہ آپ جو ہے ان رسومات میں شامل ہوں۔ روزہ رکھنا اچھا عمل ثابت ہو سکتا ہے، اور جب ہم اپنے گناہ سے توبہ کرتے ہیں تو خدا اس بات سے خوش ہوتا ہے۔ مسیح کی موت اور قیامت پر دھیان و گیان کرنے کے لیے علیحدہ وقت مختص کرنے کی کوئی حرج نہیں، لیکن ہمیں سال کے ہر دن اپنے گناہ سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ صرف لینٹ کے یہ 40 یا 46 دن۔ اپنے مسیحی ہونے کی پہچان کو قائم رکھنا اچھی بات ہے، لیکن یہ ہر روز قائم رہنی چاہیے۔ یہ نہیں کہ صرف یہ 40 دن یا 46 دن ہی، بلکہ ہماری مسیحی ریاضت، ہماری مسیحی زندگی، ہمارا مسیحی عقیدہ، ہماری مسیحی زندگی ہر روز قائم ہونی چاہیے، اور ہم مسیح میں قائم رہیں تاکہ ہم برکت پائیں، نہ صرف لینٹ سیزن میں۔ اور یہ بات یاد رکھنا بھی ضروری ہے اور فائدہ مند ہے کہ کوئی بھی مذہبی رسم آپ کے دل کو خدا کی طرف مائل نہیں کر سکتی۔ سو خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے۔ میں ایک دو باتیں کر کے اس کو بند کروں گا۔ بائبل مقدس ہم نے یسایہ نبی کے صحیفہ میں دیکھا ہے، یسایہ 58 باب کی 5ویں آیت میں اگر ہم دیکھیں، اس کا مطالعہ کریں
تو ہمیں وہاں پر ملے گا یسایہ 58 باب اس کی 5ویں آیت کا مطالعہ کیجئے، جہاں پہ لکھا ہے کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے؟ کیا یہ وہ روزے ہیں؟ جس طرح میں نے بتایا کہ میں نے جب صبح اٹھ کر اس ایڈ کو، اس پوسٹ کو دیکھا کہ روزہ کھلوانے کی عبادت، تو روزہ دکھاوے کا نام نہیں ہے، یہ ایک روحانی ریاضت ہے۔ اس کا تعلق خدا اور آپ کے ساتھ ہے۔ خدا اور آپ اپنے اور خدا کے اس معاملے میں کسی اور کو داخل نہ ہونے دیں، کسی اور کو جرأت نہ دیں، بلکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب تو روزہ رکھے تو تیرے گھر میں کسی کو نہ پتا ہو کہ تو روزہ دار ہے، اور بلکہ جب آپ جتنے وقت کا روزہ رکھ کر آپ خوراک چھوڑتے ہیں، خوراک نہیں کھاتے، وہ خوراک کسی یتیم، کسی بیوہ، کسی غریب کی مدد کریں، کیونکہ لکھا ہے، یسوع نے کہا کہ جب آخرت ہوگی، جب تجھ سے پوچھا جائے گا اور میں تجھ سے کہوں گا میں تیرے پاس آیا، میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، میں پیاسا تھا، تو نے مجھے پانی نہیں پلایا، میں ننگا تھا، تو نے میرے تن کو ڈھانپنے کے لیے کپڑا نہ دیا، تو اپنی روٹی بھوکوں کی طرف دیں اور اپنے کپڑے جو ہے ضرور غریبوں کو دیں۔ اس صورت میں خدا تجھے بدلہ دے گا، خدا تجھے اجر دے گا۔ عبرانیوں 9 باب 13-14 آیت، کیونکہ جب بکروں اور بیلوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑک جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے۔ کیا لکھا ہے یہاں پر؟ بکروں اور بیلوں کا خون جو یہودی سال بہ سال بہاتے تھے، گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے صرف ظاہری طور پر پاکیزگی ظاہر ہوتی ہے، اس کا راکھ لگانے سے اندرونی یا اسپرچوالٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ظاہری طور پر ہے، ایک نشان کے طور پر ہے۔ سو ہمیں اندرونی طور پر بھی اپنے آپ کو بدلنا ہے تاکہ ہمارے لیے برکت کا باعث ہو۔ سو بائبل مقدس میں راکھ کا لفظ 59 مرتبہ آیا ہے۔ راکھ خاتمے کا نام ہے۔ روحانی لحاظ سے راکھ خود کو کچھ نہ سمجھنا، یعنی حلیمی، خاکساری، عاجزی، فروتنی اور انکساری کا نام راکھ ہے۔ روزے میں لوگ خاک پر بیٹھتے یا سر نیچے کر دیتے، یہ انسانی بے ثباتی ہے میرے عزیزو۔ سو خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ شام کو ہم اپنے چرچ میں، گاسپل آف کرائسٹ چرچ میں 5 سے 6 یا 6:30 ہم اپنی عبادت کریں گے، پرستش کریں گے، اور میں پھر ڈیٹیل سے راکھ کے بدھ کے حوالے سے پھر پیغام دوں گا۔ ہمیں جوائن کیجئے گا 5 بجے HBN TV انٹرنیشنل، ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل HBN TV انٹرنیشنل پر، اور یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ آئیں میں آپ سب کے لیے دعا کروں گا۔ خداوند جلالی خدا، میں تیری بارگاہ اقدس میں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں جھکتا اور تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ خداوند آج کے اس دن کے لیے، اس لمحہ کے لیے تو نے موقع دیا تاکہ خدا میں تیری آواز، تیرا کلام آج اس ایش وینسڈے کے دن اے خدا راکھ کے بدھ کے والے سے، راکھ کے والے سے اے خدا پاک خدا رسومات اور خدا پاک خدا روحانی نظم و ضبط کے بارے میں تیرا کلام تیرے لوگوں تک پہنچاؤں، بخش دے اے خداوند پاک خدا۔ یہ خدا پاک خدا جسمانی ریاضت روحانی ریاضت میں بدل جائے، اے خدا پاک خدا خاکساری کی زندگی میں بدل جائے، تاکہ خدا تیرے لوگ اے خدا پاک خدا اپنی زندگی کے اندر سے اے خدا تیرے اپنے خدا ہر طرح کی برائی کو، گمنڈ کو، تکبر کو اے خدا چھوڑ کر، بری باتوں کو چھوڑ کر ان 40 دن کی ریاضت کریں اور خدا تجھ سے روحانی برکات حاصل کریں۔ بیماروں کو شفا دے، بے اولادوں کو اولاد دے، بے روزگاروں کو روزگار دے، جن کے خدا روزگار میں پرابلمز ہیں، جن کے خاندانوں میں کرائسس ہیں، ہر طرح کی لعنت کو، بیماری کی لعنت کو، بے روزگاری کی لعنت کو، بے برکتی کی لعنت کو اے خدا پاک خدا میں تیرے بیٹے یسوع کے نام میں ڈانٹتا۔ اپنے بچوں کو چھو برکت دے، اپنی بیٹی سمینا روبرٹ کو بلیس کر، ان کی جاب میں جو بھی مسائل ہیں دور کر اے خدا، ان کی بیٹی اے خدا پاک خدا روزمیری کو بلیس کر، ان کے ہسبینڈ کو خدا برکت دے، تاکہ خدا پاک خدا وہ تیری شکر گزاری کریں۔ تمام لوگ جب کہ خدا پوری دنیا سے، دنیا بھر میں آج سے روزوں کے ایام میں اے خدا ان 40 دن کی ریاضت کرنے کو ہیں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا اے خدا، اپنے لوگوں کی زندگیوں میں معجزات کر، بیماروں کو شفا دے، بے اولادوں کو اولاد دے، بے روزگاروں کو روزگار دے، اور اپنے لوگوں کی زندگیوں کے اندر طرح طرح کے مسائل دور کر اور برکت پہ برکت دے، جلال ظاہر کر، کبھی کس چیز کی کمی نہ ہونے پائے۔ آسمان کھول، تیرا آسمان تیرے لوگوں پر ہمیشہ کے لیے کھلا رہے، تیری برکات تیرے لوگوں کی زندگیوں پر ٹھہرے، تیری قدرت تیرے لوگوں کی زندگیوں پر ٹھہرے، برکت دے خدا۔ یقیناً خدا تیرا کلام تیرے لوگوں کی زندگیوں میں گہرے طور سے کام کرے،
اور خدا 100 गुना फल लाए, बरकत दे मसीह के कादे नाम में, आमीन। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हमने अपने कसूर वालों को माफ़ किया है, हमारे कसूर माफ़ कर, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रूह के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने चेहरे का नूर आप पर जलवा कर फरमाए। खुदावंद आपकी हिफाजत करे, आपको बरकत दे। यकीनन इस पैगाम से आपको बरकत मिली है, और अगर आपको बरकत मिली है, मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ शेयर दिस वीडियो। यूट्यूब चैनल पर जाइए, हमारे यूट्यूब चैनल HBN TV इंटरनेशनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन प्रेस कर रखी है, खुदा आपको बरकत दे। हर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स दीजिए, ताकि आपके शेयर करने से, शायद आपकी एक वीडियो शेयर करने से कोई मुतलाशी हो जिस तक आपकी वीडियो पहुंचे, और कोई गैर नजात याफ्ता नजात पा जाए और तौबा कर जाए। जिसने बपतिस्मा ने लिया वो बपतिस्मा ले ले, कोई बीमार तक पहुंचे वो शिफा पा जाए, और कोई भूखा प्यासा हो जिसकी जरूरत पूरी हो सके कलाम से। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, खुदावंद आपको बरकत दे। मुझे इजाज़त दीजिए, 1 घंटे बाद यानी 5 बजे फिर हम लाइव होंगे। हमारे चर्च की आज शाम की इबादत होगी 5 बजे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।